सुना रहा हूँ जनाब अबू तालिब की शान हैदर भाई। محشر میں سفارش محشر میں سفارش نہ کوئی فون چلے گا محشر میں سفارش نہ کوئی فون چلے گا بس خون کا بدلہ ہی وہاں خون سفارش نہ کوئی خون چلے گا بس خون کا بدلہ ہی وہاں خون چلے گا جنت کی تمنا ہے تو کر ذہن میں رکھنا حیدر کے وہاں باپ کا قانون پورا
مشکوک سمجھنے والوں، ان کے ایمان کو مشکوک سمجھنے والوں، کل ایمان کا ایمان بدولت ہے بنایا سب کچھ، اس محمد حضرت حسان ہے دوئم کے ہوئے، حضرت حسان ہے دوئم کے حضور،